السلام علیکم. تو آئے گیس کیسے امید ہے سب الخیر خیریت سے مزے میں. تو آج آئے ہیں ایک بار پھر سے ایک اور بہنی ویڈیو کے ساتھ. تو بھائی لوگ یار سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گا کہ یار لائک سبسکرائب لازم کرنا اور شیئر بھی لازم کرنا کیونکہ یار محنت لگتی ہے آپ لوگوں کو پتہ ہے میری ویڈیو میں. تو یار بس بات ایسی ہے نا کہ یار میں اس طرح سے فل ویڈیو مطلب نہیں بنا رہا کیونکہ یار میرے پاس ٹائم نہیں ہوتا جاب اور یہاں پہ نا, تو اس طرح سے بڑا مشکل ہوتا ہے نا گیم پلے. اور دوسرا مین پرابلم ہوتا ہے نیٹ کا جو کہ یار پتہ نہیں ہوتا اپنی طبیعت سے چلتا ہے. مطلب بخار کا ہی سسٹم ہے, بس بخار آیا جب جس کا دل کرے نا, تو اس طرح نیٹ کا بھی حساب ہے کچھ, بس دل کیا تو آ جاتا ہے صحیح ہے میں سے ورنہ نہیں آتا نا. جا کے پھر بندہ آگے پیچھے ہو کے نا تو دماغ خراب ہو جاتا ہے, پھر دل کرتا ہی نہیں ہے گیم کھیلنے کو. تو یار بس بات یہ ہے نا مین پوائنٹ پہ آ جاتے ہیں کہ یار بس میں تھوڑے چھوٹے چھوٹے کلپ کر کے جو مطلب ایک اچھے اچھے میمز ہوتے ہیں تو میں ٹرائی کرتا ہوں ہر کسی کے مطلب کوشش کروں گا کہ بس کہ ٹرائی کرو جو اچھے سے میمز ہو. تو دیکھو یار ویڈیو ہے انجوائے کرو. او پیچھے دیکھ بوتنی کا لیجنڈ تیرے پیچھے ہے. اوئے ہائے زندہ ہے بوٹ لے کے آ گیا میرے سامنے. لانے تہاڈی گیم تے لانے تہاڈی شکل تے بھین دی سری. رنگ برنگا سوٹ تے پانا گئے لو جا کلو جا ریکال کر دی میں روک دیا. تجا جا جا سجو نے دو تین نوک کر لیا. اللہ کا واسطے بچا لے یار. تو یار بس یار ویڈیو ختم ہو چکی ہے یہاں پہ اور انشاءاللہ یار پھر جو ہے نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. اور اگر کوئی بھی مطلب اس طرح کوئی بات ہو مطلب کمنٹ سیکشن میں بتا دو یار انشاءاللہ کیسی ویڈیو چاہیے, اسکواڈ وائپ چاہیے یا میمز والی چاہیے, تو انشاءاللہ پھر ہم ویسی بنائیں گے. اوکے تھینک یو سو مچ, اللہ حافظ.